अस्सलाम वालेकुम। उलमाए किराम की नई और लाइव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें। بسم اللہ الرحمن الرحیم یا محمود بحق محمد یا اعلیٰ بحق علی یا فاطر السماوات بحق پاک فاطمہ یا محسن بحق حسن یا قدیم الاحسان بحق حسین مظلوم علیہ السلام کریم خالق جتنے حاضرین یا نہیں آ سکے آسن ہر آزادار دے شرعی حاجات پورے فرما جملہ مریضوں نو شفائے کاملہ و عاجل عطا فرما میرا کریم خالق بے اولاد نو اولاد نرینہ عطا فرمائے اس ادارے نو میرا کریم اللہ کامیاب و کامران فرما طلبہ نو کامیاب و کامران فرما میرا کریم خالق شیعہ نے حیدر کرار نو اتفاق و اتحاد عطا فرما سیرت آل محمد تے چلن دی توفیق عطا فرما واجبات دا پابند بڑا علماء حق دا سایہ ساڈے سراں تے قائم و دائم فرما سکو حق بیان کرن دی مومنین نو حق سنن دی توفیق عطا فرما ساڈے وارث امام زمانہ دا جلدی جلد ظہور فرما ساڈیاں گناہگار اکھاں زیارت دے قابل بڑا چا اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم عبادت کرو صلوات پڑھ اللہم صلی علی ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات اللہم صلی الحمد لله الذي نور قلوبنا بولاية آل محمد الصلوات اللهم صل الحمد لله الذي نور قلوبنا بمصائب الحسین علیہ السلام صلوات اللہم الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبی دی ذات صلوات اللہم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحق مالی و علی ما الحق صلوات اللہم صلی اللہ میرا کریم خالق تواڈی عبادت قبول فرماوے ابتدا ہے اسبانی ہے میرے تو بہتر پڑھن والے علماء موجود ہیں دو فرمان سن گئے نو مرشد علی دے توجہ ہے نا میرے موتر حق علی دے نالے علی حق دے نالے بچے آوے تے مجلساں ذکر سنن لگے وے روایتاں حدیثاں مضامین سارے تو زیادہ تو کو آن دین صرف ڈفٹی یہ ساری پڑھنا تو آدھا سننا نبیان دا سردار جرا وحی تو بغیر بولیندہ نہیں اپنی پاک زبان نال پہ فرمین دن حق علی دے نالے علی حق دے نالے نماز علی دے نالے علی نمازیاں دے نالے جرے توجہ فرمائی بیٹھے ہو شیعہ علی دے نالے علی شیعہ دے نالے ان شیعہ دے متعلق علی پیا فرمین دے ساڑا شیعہ ہوئے ساڑا منن اللہ ہوئے محب ہوئے جرا واجب ادا کرے تے حرام تو بچے ٹائم اتنے دو فرمان سنا ہونے تفصیل دا وقت نہیں
نلے 32-33 سال ہو گئے پورے ملک وچ پڑھے، حسرت بھی نہیں، عبادت ہے، حکم دی تعمیل ہوندی، ادارے دا پروگرام ہے۔ تیرا مرشد علی پیا فرمیندا ہے، میرا کریم خالق، میں علی جنت دی غرض کول تیری عبادت نہ کریندا، جہنم دے خوف کول عبادت نہ کریندا، میں عبادت تیری اس واسطے کریندا جو تو میرا کریم خالق عبادت دے لائق ہے۔ میں چاہنا ہے کہ ماحول ہو وجے بیا فرمان سنا دے ہوں۔ تیرا مرشد علی پیا فرمیندا ہے، میرا کریم خالق، سفر طویل ہے، زادرا تھوڑا ہے۔ وہ علی دا شیعہ کدا سوچے علی کل زادرا تھوڑا ہے، علی تک متوجہ کیتا ہے ہوں کریم خالق دے پاس۔ ایک بندے پوچھا چا مولا، او بسم اللہ، ساڑے مہمان مولانا رب نواز صاحب تشریف گھن ہے، ہر لحاظ نہ میرے تو بہتر، آخری فرمان پیا سنانا تے 217 مصائب دیاں تے اپنے پیارے بھرا مہمان نو ممبر۔ ایک بندے پوچھا چا مولا کوئی حسرت؟ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، علماء سنن لوگ بیٹھے، علی فرمیندے دو حسرت ہیں، جی میں علی علم رکھدا میرے کول پوچھا کہے نہیں، جی میں علی سخیاں میرے کول منگا کہے نہیں۔ نعرہ حیدری، یہ کچھ پڑھنا سخی ایسا ہے تیرا مرشد علی جو سخاوت کو ناز، عابد ایسا عبادت کو ناز، باپ ایسے جو حسنین شریفین کو ناز، اور میرے بزرگاں امام ایسے جو شیعہ کو ناز، اور علی امام بھی ناز کرے جو اے میرے شیعہ ہیں۔ تیرا کردار ایسا ہوئے، تیرا عمل ایسا ہوئے، میرا بزرگا عزیزہ نوجوانا، تیرے سارے تک دین سوکھا پہنچے، این دین تے خرچہ ہوئی علی دے پوتر تے دھیدہ، اللہ تے کچھ جزائے خیر دے۔ سب تو تھوڑا میں پڑھنا ہے کیونکہ زیادہ ٹائم ہے بھی نہیں، ایڈا وڈا خرچہ ہوئے، اکبر دی جوانی، اصغر دا گلہ، غازی دے بازوں، نمازی پردہ دار لوگ تشریف فرماؤ، علی دیاں دھیاں دیاں چادراں بلاؤ نے تھوڑیاں کھوس پئی ہیں، یہ کوئی دیر لگ دی ہے۔ میں پہلے آکھے زیادہ ٹائم دی مجلس محتاج بھی نہیں، نہ پہلے پیچھے تے، ہاں اللہ تو کچھ جزائے خیر دے وے۔ دو گلنا تے دو وین ممبر بھائی دے حوالے، وط حسین دی اولاد دے وچوں علی اصغر معصوم ہے، اے وی دین تے خرچہ ہوئے، معصوم سکینہ اے وی دین تے خرچہ ہوئے۔ نا چ اختلاف ہے، قید وچ اختلاف ہے، کئی پڑھ دن کئی دہاڑے، کئی پڑھ دن مہینہ، کئی پڑھ دن ایک سال، تے کئی دہاڑے، او جنہاں دی اکھاں وس پئیاں، آئی تو حسین دی تھی، واہ واہ اللہ تے کچھ جزائے خیر دے۔ بسم اللہ، جنہاں دی نکیاں دھیاں یا جوان بیٹھے، جنہاں دی چھوٹیاں بھیڑن، دو وین پڑھنے ٹائم اتنا ہے، جدہ شام دے دربار چا کھڑی ہے نا، ایک شامی بھجدا ہویا ہے، روایت ذمہ وار ہے، ادارے پہ پڑھدا، علماء پہ پڑھدا، ایک شامی بھجدا ہویا ہے، آدھے یزید مبارک ہوئی، جنگ جیت کے دیوی، دل نرم ہو ونی، ہاں جا ونی، دعا منگ لے۔ اے میں بسم اللہ کرا، میں تو تیری مکان واسطے کھڑا پڑھدا، آدھے اج مبارک ہوئی، تیرے قیدی آئے ہوئے جنگ جیت کے دی، شامی کو پتہ کوئی نہیں قیدی کون ہے، مارا کہیں کوئی اس مریض کون گی ہے، جزید آدھے میں بہت خوش ہاں، جو منگ سے میں دے سا ہوں، دیکھی میں دے پاسے ایویں دے دائے دے دائے، اچانک وہ دیاں لے دید پائے گئے اس معصوم سکینہ تے، شرم نہ کریں، بسم اللہ تے دیکھ کے اشارہ کر کے آدھے، اگر مبارکی دا بدلہ جزید میں کو دیونا چاہنا ہے، یا بچی میری کنیز بڑا، میرا پڑھنا سوکھ ہے، تہاڈا سننا سوکھ ہے، پوچھ سکینہ دے دل کول، جلے یہ آکھے نا میری بچی کنیز بڑا، میں گھر گھن ویسا میرے بچے کھڑے سی، ایویں پھوپھی دا دھیاں لے دامن نب کے، بھائی جان سکینہ دے کے دے پھوپھی، بابا میڈم مارا نے کنیزی میں کو بڑے دے، واہ واہ بسم اللہ بسم اللہ۔ بھائی پیا دے ازادار ہے، کندیاں پپلاں دا پیا دے، سجاد روندا کیوں آئی؟ سجاد کو سکینہ دے دکھ روندے ہیں، پھوپھیاں دیاں چادراں روندیاں ہیں، واہ واہ سارا اکھاں دا وضو ہو گئی ہے۔ یہ دو گلاں تے دو وین کر کے ممبر بھائی مہمان کو پیا دینا، میرا بزرگا سجاد سامنے آئے، شامی عطی اللہ پڑھائی جیا، پڑھم سیدہ دے اساں آئے، انما یرید اللہ پڑھائی جیا اساں آئے، جیریاں ایتا قرآن چہل بیت آئی ہیں،
سیال صاحبی میں سجاد ڈسیندہ آئے تے آدھے اساں آئے شامی حیران ہو کہ آدھے قیدی تیرے چہرے تے جھوٹھی نہیں جڑدا آئے تا تاہل بیتے ہیں جنہاں اکھاں وس پئی ہیں سید آدھے جہاں دو اشارہ کی تے بطول دی پوتری ہے واہ واہ بسم اللہ یہ کوئی دیر لگ دی میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا جہاں دو اشارہ کی تے بطول دی پوتری ہے بسم اللہ حسین دی تصدید ہی ہے میں سجاد دی بھینے بس شریف ازادہ رہو شام دے زندان دی قبلہ ممیار شاہ صاحب فرمیندین چھت کوئی نہیں اور جیڑے دیکھا ہے شام قبلہ شاہ صاحب ازادہ رہو زندان دی دیوار دے نالائی کمینے دا محل میں وین پیا کردہ تے رات آئی ڈھل دی تخت دے اتے آئی حسین دا سر اتے آئی رومال زندانی جودھیاں لے ہو سکینہ اگر وین توجہ نہ سنوں گی تو ہی تہان جاوے سی سکینہ زندانی چکے ایڈا بھائی جان ڈکھا وین کیتا ہے حسین دا سر تڑک گئی ہے اگل مار کے آگے بابا نہ سجے سم سکدیاں نہ کبے سم سکدیاں میرے کان ڈکھ دین بسم اللہ علماء فرمیندن رومال ہٹائیں چھت پھٹیئیں حسین دے سر پرواز کی تیگاں کلیاں ہوئیں انڈے کی میرے پاسے زندان دے پاسے حسین ڈٹھائی عقل مار کیا دے یا اختی زینب زینب بین میری سکینہ نو چپ کرا سکینہ دے وین میں کو آرام نہیں کرن دے واہ واہ بسم اللہ بسم اللہ میں بسم اللہ اکھاں دا وضو ہو گیا بسم اللہ زینبین میری دین چپ کرا دید وین بابے نو آرام نہیں کرن لے دے بھلا ہونے میرا حصہ ہو گیا اوہ شریف ازادہ راؤ وط حسین دا سار علماء فرمیندن تاختے آئے دیکھی میرے پاس یکاں کلیاں ہوں یعنی یزید دے پاسے ڈٹھے حسین سیدہ دے کمینہ میں شہید بد دعائی میرا اللہ تیرے وجود چوئی میں رو جدا کرے جی میں غریب دے بچے جدا کی تینی ایک میری دھیئے واہ واہ بسم اللہ میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا کمینہ میرا کریم اللہ تیرے وجود چوئی میں رو جدا کرے جی میں غریب دے بچے جدا کی تینی ایک میری دھیئے زندان جی کہیں ملے کہیں دیوار نال کہیں ملے کہیں دیوار نال ٹکرا و دی بھرے دیئے واہ بھائی واہ بسم اللہ یہ کوئی دیر لگ دیئے بسم اللہ صبح دا ٹائم میں ساری گل چھوڑ کے جنہ دی ہاں جا حالے تک نہیں آئی صبح دا ٹائم میں سجا دیتا دے حسین دا سارا ہے عقل مار کے ہاتھے کیا دے بھین روز جو آدیاں میں بابا نہیں ملدا جاگ بابا ملنا ہے بسم اللہ بسم اللہ میں بسم اللہ کرم بھائی جان اللہ تو دیں تکلیفاں پریشانیاں دور فرما رنے کرو دعائیاں منگیاں کرو دو منٹ اور پڑھنا ہے جاگ بابا ملنا ہے آدھی بسم اللہ میں غریب دا بابا ہوں دیکھی میرے پاس ہیں جلے بابے دا سارا ہے رو رو سکینہ دی پھئے بابا تے کو کہیں پانی پلایا یا کوئی نہ بابا تے کو مرے دے رہن دھیڑے دی رہی ہے بسم اللہ بسم اللہ یہ حق بڑھ دا ہے بسم اللہ روندے روندے وین پائی کریں دیا دی بابا اکھا وین سنا وچا ابتدائے مجلس علماء سنا لوگ بیٹیوں بی بی آدھی میری کانڈ دے کوئی جہاں نہیں جتا میں کتا زیانے نہ لگے ہو بسم اللہ بی بی زینب دا وین سجاد کندے کڈن علی بھین مر گئی حکمت اور پڑھنا ہے سفران دی ذاتی بہن مر گئی ہے بچے آوے تے مسائب سنن لگے وے جیویں پانی مل رہے ہیں جیویں غسل دیتا ہے فضا ہاتھ ودا کیا دیے سجاد غسل مکمل ہو گئے کفن رہے سجادہ دے غریبی جان دی اگر کپڑا ہوئے اما دی چادر بنا ہوا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا اگر میرے کل کپڑا ہوئے آ بہنی دے برکے بنا ہوا وہ میلا چولا کفن بڑا میں بسم اللہ کرا ممبر بھی چھوڑے نا میں بسم اللہ کرا اگر میرے کل کپڑا ہوئے میں مادہ برکہ بڑا ہوا اگر میرے کل کپڑا ہوئے بھینی یا چادرہ بڑا ہوا
ਟੁਰ ਗਈਏ ਸਕੀਨਾ ਉਲਮਾ ਦੇ ਜੁਮਲਨ ਸਜਾਦ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਭੇਣ ਨੂੰ ਦਫਨਾ ਕੇ ਮਦੀਨੇ ਵੱਲ ਆਏ ਕਿਬਲਾ ਸਫਦਰਬਾ ਨਜਵੀ ਸਾਹਿਬ ਜੁਮਲੇ ਪੜਦੇ ਐਨ ਗੁਜਰਸਾ ਗੁਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਸੈਯਦ ਜਿਹਨੀਆਂ ਪੰਜ ਧੀਆਂ ਪਹਿਲੀ ਰਾਤ ਦੀਆਂ ਲਿਓ ਸਕੀਨਾ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਕੋ ਮਿਲੀ ਆਦੀ ਤੂੰ ਵੀ ਸੈਯਦਾ ਦੀਏ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਮੈਂ ਸੈਯਦਾ ਦੀਆਂ ਮੈਂ ਯਤੀਮ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮੇਰਾ ਵਾਰਿਸ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਕਬ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਯਤੀਮ ਮੇਰਾ ਵਾਰਿਸ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਵਾਲਾ ਨਾਲ ਆ ਗਈ ਹੈ ਬਾਬੇ ਕੁਆਕ ਤੂੰ ਸੈਯਦ ਹੈ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਤਬਦੀਲ ਕਰ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਰੋ ਸਕੇ ਦੂਜੀ ਰਾਤ ਬਈ ਬੱਚੀ ਤੀਜੀ ਰਾਤ ਬਈ ਬੱਚੀ ਅੱਲਾ ਗਵਾਹ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਵੀਂ ਰਾਤ ਪੰਜਵੀਂ ਬੱਚੀ ਕੋ ਸਕੀਨਾ ਮਿਲੀਏ ਪੰਜੇ ਦੀਆਂ ਬਾਬੇ ਕੋ ਲੱਗੀਆਂ ਆਈ ਅੱਜ ਬਾਬਾ ਗਰੀਬ ਹੈ ਚਾਰ ਸਾਲ ਦੇ ਯਤੀਮ ਹੈ ਅੱਜ ਸੈਯਦਾਦੀਆਂ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਆ ਗਏ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੇ ਕੋਈ ਸ਼ਰਮ ਆਵੇ ਉਹ ਨਾ ਰੋਵੇ ਆਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਚਾਰ ਸਾਲ ਦੀ ਸੈਯਦਾਦੀ ਹੈ ਆਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਯਤੀਮ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮੈਂ ਲਾ ਰਾਜ਼ਣਾ ਮਿੰਬਰ ਪਿਆ ਛੁੜੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਆਖ ਸੈਯਦ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਤਬਦੀਲ ਕਰ ਸੁਬਹ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਤੇਰੀ ਆਇੰਦਾ ਜ਼ਾਮੇ ਨਾ ਸੈਯਦ ਹੀਆਂ ਕੋ ਨਾ ਲਾ ਕੇ ਆਏ ਉਲਮਾ ਦੇ ਜੁਮਲੇ ਸਕੀਨਾ ਦੀ ਕਬਰ ਕੁਸ਼ਾਦਾ ਕੀ ਦੇ ਨਾ ਵੇਣਾ ਤੇ ਮੰਜ਼ਲ ਸਮੁਖ ਵੇਂਦੀਆਂ ਜਿਲੇ ਮਈਆ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਬੱਚੀਆਂ ਜਿਨ ਬਾਬਾ ਦੀ ਜੋਈ ਮੈਂ ਸੈਯਦਾਦੀਆਂ ਮੈਂ ਯਤੀਮਾਂ ਮੈਂ ਗਰੀਬਾਂ ਨਵੀਂ ਕਬਰ ਬਣਾ ਸਮਈਆ ਤਾਪ ਚੈਨੀ ਆਏ ਬੱਚੀਆਂ ਮੂੰਹ ਤੇ ਫਿੱਟਣ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਬਾਬਾ ਦੇਖਿਆ ਡਿੱਠਾ ਵੇ ਧੀਆਂ ਲੈ ਬੈਠੀ ਉਹ ਪਹਿਲੀ ਬੱਚੀ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਉੱਜੜ ਗਈਆਂ ਮੈਂ ਗੁਆ ਦੀ ਆਈ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਹਾਂ ਮੈਂ ਸੈਯਦਾਦੀਆਂ ਬਾਬਾ ਏਡੀ ਗਰੀਬ ਏ ਇਹ ਤਨਾ ਜਗਾ ਜੋ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਬਾਬਾ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਗਲੀ ਚ ਰਸੀਆਂ ਨੀ ਦੇ ਪੇਰਾਂ ਚ ਰਸੀਆਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਈ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਮਾਨੀਆਂ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਇਹ ਤਨਾ ਦੱਸੋ ਜੋ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਜ਼ੰਜੀਰ ਪਾਤੀ ਪਈ ਏ ਉਲਮਾ ਫਰਮੇ ਨੇ ਡੂ ਕਹਿ ਦੀਨ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ੰਜੀਰਾਂ ਨਾਲ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਤੁਹਾਡਾ ਸਤਵਾ ਇਮਾਮ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਤੇ ਸਕੀਨਾ ਉਹਦੀਆਂ ਆਲੇ ਬੈਠਿਓ ਬਈ ਬੱਚੀ ਕੋਲ ਬਾਬੇ ਪੁੱਛਾ ਮਿੰਬਰ ਪਿਆ ਚੁਣੇ ਨਾ ਬੱਚਾ ਰੋਂਦੀ ਜੋ ਇਹ ਕਿਆ ਡਿੱਠਈ ਆ ਅਕਲ ਮਾਰ ਗਿਆ ਦੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਕੁਆ ਦੀ ਆਈ ਮੈਂ ਯਤੀਮ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਰਸਣਾ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਬਾਬਾ ਇਹ ਤਾਂ ਨਾ ਦੱਸਾ ਜੋ ਏਡੀ ਗਰੀਬ ਏ ਕਵੰਦੀ ਜਾ ਤੇ ਨਾ ਮੈਲਾ ਚੋਲੇ ਬਈ ਬੱਚੀ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਏਡੀ ਗਰੀਬ ਏ ਇਹਦੇ ਰੁਖਸਾਰਾ ਤੇ ਦਾਗੇ ਨੇ ਕੋ ਕੋਈ ਮਰੇ ਦਰ ਏ ਬਾਬਾ ਇਹ ਯਤੀਮ ਏ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹੇ ਅਲਲਾਹ।